ہمالیہ کے دامن میں واقع خطہ کشمیر دنیا بھر میں اتنی خوبصورتی اور قدرتی حسن میں اتنی مثال آپ ہے، اور اگر یہاں کی سوغاتوں کی بات کی جائے تو ذہن میں سب سے پہلے کلچہ کی شکل آ جاتی ہے۔ کلچہ کی تیاری میں میدہ، نمک، سوڈا اور گھی کا استعمال کرتے ہوئے آمیزہ تیار کیا جاتا ہے، پھر اسے ہاتھ سے چھوٹے چھوٹے گول پیڑوں کی شکل دیتے ہوئے ٹکی کی شکل دی جاتی ہے، پھر اسے انڈے کا لیپ لگا کر لکڑی کے کوئلے کی تپش میں پکنے کے لیے تندور میں لگا کر آدھے گھنٹے کے لیے پکنے دیا جاتا ہے۔ کلچے کو تندور میں دیے کی روشنی میں لگایا اور نکالا جاتا ہے۔ کلچہ سر میدے سے بنتا ہے، میدے کے ساتھ ساتھ گھی بھی پڑتا ہے، اس میں نمک بھی ہے، سوڈا بھی ہے اور خمیرہ بھی ہے، تب جا کے اس کا آٹا گوندھا جاتا ہے، اس کے بعد یہ اس سائڈ پہ آ جاتا ہے، یعنی کہ پیڑے وغیرہ بنتے ہیں پھر اس آٹے کے، یعنی کہ تول کے حساب سے، یعنی کہ جو گرامنگ ہوتی ہے کہ کلچہ کتنے گرام کا رکھنا ہے اس حساب سے پیڑا بنتا ہے، اس کے بعد جو ہے پھر اس کو تیسرے مرحلے میں جا کے ادھر تک جاتا ہے، چوتھے مرحلے میں جا کے تندور میں لگتا ہے، پھر جا کے کلچہ تیار ہوتا ہے۔ کلچہ سر جی ایک تو ذات کشمیر کی سوغات بھی آ گئی ہے پہلے نمبر سے، سب سے یعنی کہ سوغات کے لحاظ سے دیکھ جائے ایک تو سستی سوغات بھی آ جاتی ہے، یعنی کہ بندہ آگے پیچھے یعنی کہ ایشیا اور یورپ تک بھی بھیج سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور دوسرے نمبر پہ انڈسٹری کے لحاظ سے منی انڈسٹری آ جاتی ہے جس میں کافی بندوں کا روزگار لگا ہوا ہے، یعنی کہ ایک اگر مال ہے کہ اس کے ساتھ 8 یا 10 لڑکے کام کر رہے ہیں، لیبر اس کے ساتھ ہے، اس طرح اگر فرض کریں بھائی دیو مثال دیتے ہیں 100 دکانیں، 100 کے ساتھ اگر یعنی کہ اگر آپ لگا دیں 500 سے 600 بندہ منسلک ہے، وہ 600 بندے کے آگے گھر والے بھی ہیں، وہ کتنے ایک ہوں گے پھر آپ اندازہ کر سکتے ہیں۔ یہ ادھر تو بائی دی وے پور کا صاحب ہوتا ہے، یعنی کہ 5-6 پوری یعنی کہ سیل کر دیتے ہیں الگ، اور آگے اپنا کلچہ جو ہے ایشیا میں بھی جاتا ہے، یورپ میں بھی، پورے آزاد کشمیر میں بھی اور پاکستان میں بھی چلتا ہے۔ اس شاپ پہ جو ہے تیسری پیڑھی چل رہی ہے، یہ ایک فنکشن ہی آ جاتا ہے جب کلچہ جو ہے اپنے آخری مرحلے میں جاتا ہے نا، یعنی کہ پھٹ یعنی کہ آ گیا ہمارا پھٹا وغیرہ، جس کے اوپر ہم یعنی کہ کلچے کو سیدھا کر کے رکھتے ہیں، اس کے بعد جب تندور میں لگایا جاتا ہے نا، وہ دیا ایک لائٹ کی طرح اگاتا ہے، یعنی کہ اس کی روشنی کے اوپر کلچہ لگایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور پکتا انگاروں کے اوپر ہے۔ کشمیری کلچہ اپنی بناوٹ اور ذائقہ میں اپنے طرز میں ایک منفرد حیثیت رکھتا ہے۔ سب سے پہلے تو اس کے ذائقے کی بات کرتے ہیں، یہ انتہائی لذیذ قسم کا ہے، یہ مطلب مختلف اقسام میں بنتا ہے، ایک میٹھا بھی ہوتا ہے اور دوسرا نمکین ہوتا ہے۔ پھر بات آتی ہے روزمرہ یوز میں، تو گھر میں مطلب جتنے بھی ٹائم ہم چائے بناتے ہیں تو اس کے ساتھ اس کا جو استعمال ہے چائے میں ناشتے سے پہلے یا دن میں کوئی بھی مہمان ہو تو اس میں ہمارا یہ امپورٹنٹ حصہ ہوتا ہے ہمارے کھانے کا۔ دوسرا جو ہمارے پاس ہمارے احباب رشتہ دار جو بیرون ممالک یا پاکستان میں ہیں یا پار کشمیر میں ہیں، تو ایک تحفہ یا سوغات کی کشمیری سوغات کے طور پہ یہ جو ہے ہم وہاں سال کے مختلف حصوں میں یہ بھیجتے رہتے ہیں۔ تیار کلچوں کو ایک خاص طریقے سے سجا کر گاہکوں کے لیے پیش کر دیا جاتا ہے، جہاں سے یہ کلچہ چائے کی میز پر لگنے کا انتظار کرتا ہے۔ اس سارے مرحلے میں 2.5 سے 3 گھنٹے کی محنت شامل ہوتی ہے جو اس کے خستہ پن سے واضح ہوتی ہے۔ اصاف نیوز کے لیے حمزہ کاٹل، مظفرآباد، آزاد کشمیر۔